नोवेल पिया बेदर्दी। मैं उस लड़की से नफ़रत करता हूँ यार, वो बेबसी से बोला। ये निकाह ख़त्म नहीं होगा। दादा जान की गूंजती हुई आवाज़ ने पूरी शाह हवेली को हिलाकर रख दिया। सबकी नज़रें शाहजल शाह पर थीं, जो गुस्से से खड़ा अपनी तेज से फूलती सांसें एतदाल में लाने की सही कर रहा था। उसकी आंखें सुर्ख हो चुकी थीं, हाथों की मुट्ठियाँ भींची हुई थीं और जबड़े गुस्से से सख्ती से जुड़े हुए थे। आप लोग मुझे ज़बरदस्ती कैसे किसी के साथ बांध सकते हैं? उसकी आवाज़ तेज़ थी, लफ्ज़ों में तूफ़ान छुपा हुआ था। मैं उस लड़की से नफ़रत करता हूँ। वो मेरे सामने बड़ी हुई है, छोटी बच्ची है वो, और आप लोग कह रहे हैं कि निकाह ख़त्म नहीं होगा। वो बेयकीनी और शदीद गुस्से में दादा जान को देख रहा था, मगर उनकी आंखों में वही रिवायती सख्ती थी। ये निकाह अल्लाह के नाम पर हुआ है शाजल, इसे तोड़ना इतना आसान नहीं। दादा जान का लहजा हतमी था। आसान नहीं? आप सब ने मेरी ज़िंदगी को मुश्किल बना दिया है। ठीक है, अगर आप लोग नहीं मानते तो मैं ख़ुद इसे ख़त्म कर दूँगा। मैं अभी हाइना को तलाक देता हूँ। शाजल ने जहरीली हंसी हंसते अपना मुंह खोला और उसको तलाक देनी चाहिए जब अपनी माँ की आवाज़ पे वो थमा था। शाजल, ये क्या कर रहे हो? बच्चे, उसकी ज़िंदगी कोई मजाक नहीं है। फरियाल बेगम का दिल दहल गया, मगर वो अपने गुस्से में अंधा हो चुका था। मुझे कोई परवाह नहीं कि कौन क्या सोचता है, मैं ये रिश्ता ख़त्म करके रहूँगा। उसका लहजा फैसला कुन था। अगर तुमने ऐसा किया तो तुम मेरे ख़ानदान का हिस्सा नहीं रहोगे। जैसे ही दरवाजे की तरफ बढ़ा, एक और भारी आवाज़ गूंजी, जबकि शाहजल के कदम वहीं रुके थे। क्या ये दादा जान की धमकी थी? हवेली से निकालने की धमकी? कमरे में सन्नाटा छा गया था। सब दम बखुद थे। दादा जान, शाहजल का लहजा थोड़ा मध्यम हुआ, मगर वो अपनी जगह सख्ती से खड़ा रहा। ये मेरा आखिरी फ़ैसला है शाहजल। दादा जान की नज़रें उस पर जमी हुई थीं। ये निकाह ख़त्म नहीं होगा। वो उसको अपना फ़ैसला सुनाते वहाँ से चले गए। गुस्से से भरे शाहजल की आंखों में खून उतर आया। उसका ज़ब्त अब टूट चुका था। वो उन सब पर अपना गुस्सा नहीं निकाल सकता था। तभी उसकी नज़र उस लड़की पर पड़ी थी जो सारी फसाद की जड़ थी। उसका वाहिद निशाना वही थी, हाइना। उसकी दहाड़ती हुई आवाज़ पर हाइना का दिल ज़ोर से धड़का। वो जो एक कोने में सहमी हुई खड़ी थी, शाहजल के तेवर देखकर बेअख्तियार पीछे हटी, मगर शाहजल शाह ने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर लंबे लंबे कदम उठाए और चंद ही लम्हों में उसके बिल्कुल सामने आ खड़ा हो गया। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। उसकी आवाज़ में शदीद तलखी और नफ़रत थी। मेरी वजह से? हाइना ने आंखें फाड़कर उसे देखा। हाँ, अगर तुम मेरे रास्ते में ना आती तो मैं आज़ाद होता, मगर नहीं, तुम्हें मेरे साथ ज़बरदस्ती बांध दिया गया। और तुम्हें क्या लगता है हाइना, मैं इस निकाह को दिल से कबूल कर लूँगा? शाहजल तमस्खर से बोला। मैंने कब कहा कि आप मुझे कबूल करें? मैंने तो कभी आप पर कुछ मुसल्लत नहीं किया। हाइना का गला खुश्क हो गया। उसने अपनी लरजती हुई आवाज़ पे काबू पाते नज़रें झुकाते हुए कहा था, तो फिर चली क्यों नहीं जाती? क्यों मेरी ज़िंदगी में जहर घोल रही हो? उसके तासुरात देखते शाहजल की आंखों में वहशत सी उभरी। उसने एक झटके से उसका बाजू थामे अपने करीब करते हुए पूछा था। हाइना की आंखों में आंसू आ गए। मैं कहाँ जाऊँ? ये मेरा भी घर है। वो इस संगदिल की आंखों में देखती गहरे दुख से बोली थी। ये तुम्हारा घर नहीं, ये कैद खाना है, जहाँ तुम्हें मेरी कैद में रहना होगा। शाहजल के अल्फाज नश्तर की तरह उसके दिल में उतरे थे। सब ने शाकी नज़रों से शाहजल को देखा, मगर बोले कुछ नहीं थे। वो जानते थे कि यह गुस्सा आर्जी है, मगर जो अल्फाज अदा हो चुके थे उनका जहर देर तक असर करेगा। हाइना ने खुद को शाहजल की गिरफ्त से आज़ाद करवाते भीगी आंखों से उसे देखा। अगर मैं वाकई आपके लिए जहर हूँ तो याद रखिएगा, जहर जब असर कर जाए तो बचाव मुमकिन नहीं रहता। वो उसकी आंखों में आंखें डाले संजीदगी से बोलती अपना दुपट्टा संभालती वहाँ से चली गई, जबकि पीछे शाहजल शाह उसे देखता रह गया, जो अलग ही तरह की बात करती दिल बेचैन कर गई थी। वो खामोश खड़ा था, मगर उसके अंदर कहीं एक तूफ़ान बाकी था जो जल्द या बदेर सब कुछ बहा ले जाने वाला था। हाइना शाहजल शाह की चचाजाद कज़न थी। दोनों का निकाह हाइना के वालिद की आखिरी ख्वाहिश पर सरजद हुआ था। बिलावल शाह अपने दो बेटों के हमरा शाह हवेली में क़याम पजीर थे। बड़े बेटे अमजद शाह कैंसर के मरीज़ थे, उनकी जोजा ज़ैनब शाह और बेटी हाइना शाह थीं, जबकि दूसरे बेटे असफन शाह की जोजा फरियाल बेगम और बड़ी बेटी इशरत शाह और उसके बाद शाहजल शाह और जरेश शाह थे। अमजद शाह का कैंसर लास्ट स्टेज को जा पहुंचा था जब उन्होंने अपनी बेटी हाइना का निकाह शाहजल शाह के साथ हो जाने की ख्वाहिश जाहिर की थी, जिस पर जल्द ही अमल किया गया था और उन दोनों को निकाह जैसे पाक बंधन में बांध दिया गया था। शाहजल की बड़ी बहन इशरत शाह शादीशुदा थी, लेकिन कुछ अरसे से वह हवेली में क़याम पजीर थी। शाह हवेली के वसी और शानदार दीवान खाने में
हर तरफ खुश गप्पों की महफिल सजी हुई थी। कहकशां जैसे फानूस की रोशनी में शाह ख़ानदान के अफराद हंसी मजाक में मसरूफ़ थे, मगर इस चमकते दमकते माहौल के बरक्स शाज़ल शाह अपनी मखसूस कुर्सी पर बैठा लैपटॉप की स्क्रीन में मगन था। उसकी आंखों में वही रिवायती संजीदगी थी, चेहरे पर सख्ती और वजाहत, और वजूद में वही दबंग रौब। उसके लंबे मजबूत उंगलियों वाले हाथ लैपटॉप की कीबोर्ड पर रवां थे, जैसे वो दुनिया और इस शोर वगुल से बेनियाज हो। हल्के रंग के लिबास में दुपट्टा नरमी से सर पर रखे, हाथों में एक खूबसूरत चीनी की चाय की ट्रे लिए, वो दबे कदमों से उसके करीब आई। ये लें चाय। उसकी आवाज़ मध्यम थी, मगर शाज़ल ने कोई जवाब नहीं दिया। चंद लम्हों बाद जब हायना ने ट्रे मेज़ पर रखी, तब शाज़ल की नज़रें पहली बार उस पर उठीं, मगर वो नज़र जैसे बर्फ़ की सिल थी। आँखों में वाज़ह नागवारी, तलख़ी और सर्द महरी थी। उसने ना तो हाथ बढ़ाकर चाय ली, ना ही कोई जवाब दिया, बल्कि हिकारत भरी नज़रों से हायना को देखा। तुम्हें किसने कहा था कि मेरे लिए चाय लाओ? शाज़ल सर्द लहजे में सवाल गो हुआ। हायना का दिल एक लम्हे को जैसे धड़कना भूल गया। उसने पलकें झपक कर उसे देखा। बस मैंने सोचा, उसने उंगलियां मरोड़ते कुछ कहना चाहा, जब वो उसे सख्ती से टोक गया। बस यही तो तुम्हारी सबसे बड़ी खामी है हायना, तुम हद से ज़्यादा सोचती हो, मगर मुझे तुम्हारी ज़रूरत नहीं, और ना ही तुम्हारी लाई हुई किसी चीज़ की। शाज़ल की आवाज़ धीमी मगर बेहद कटीली थी। हायना ने लब सख्ती से भींच लिए। उसके दिल में खंजर सा उतरा था, मगर वो जानती थी कि शाज़ल ऐसा ही था। वो हमेशा उस निकाह को ठुकरा देता था। वो इसे महज एक बच्ची समझता था, जिसके साथ जुड़े रिश्ते को वो कभी कबूल नहीं करेगा। मैं आपकी मनकूहा हूँ, उसने हिम्मत जुटाई, मगर आवाज़ में लर्जिश थी। मनकूहा? तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हें अपनी बीवी मानता हूँ? शाज़ल की मुस्कुराहट जहर आलूद थी। हायना की आंखों में नमी उभरी, मगर वो जब्त कर गई। शाज़ल ने एक नज़र उसकी मासूम सूरत पर डाली, जिस पर अब भी वही बचपना और नज़ाकत थी। तुम मुझसे कई गुनाह छोटी हो हायना, ये रिश्ता मेरे लिए कोई हैसियत नहीं रखता। उसका लहजा बेरहम था, और वो दोबारा लैपटॉप की तरफ मुतवज्जा हो गया, जैसे सामने खड़ी लड़की की कोई वक़्त ना हो। हायना अपने कांपते हाथों को दुपट्टे में छुपाती, अपनी आंखों की नमी को अंदर ही अंदर समेटती, खामोशी से वहाँ से हट गई। मगर जाते हुए वो तय कर चुकी थी कि एक दिन वो शाज़ल शाह को ये निकाह कबूल करने पर मजबूर कर देगी। रात की गहरी खामोशी में शाह हवेली की लॉन में चांदनी बिखरी हुई थी। हवा में हल्की सी खनकी थी, मगर हायना के दिल में जलती तलखी की तपिश इस सर्द मौसम को भी बेकार कर रही थी। वो अभी अभी शाज़ल के रवैये को सोचती बाहर निकली थी, मगर किस्मत शायद आज उसके सब्र का इम्तिहान लेने पर तुली हुई थी, क्योंकि जैसे ही उसने पीछे मुड़कर देखा, शाज़ल शाह लंबे कदमों से उसकी तरफ बढ़ रहा था। तुम्हें समझ नहीं आता कि जब मैं तुम्हें नज़रअंदाज करता हूँ तो इसका मतलब यही होता है कि मुझे तुम्हारी मौजूदगी बर्दाश्त नहीं। शाज़ल का सख्त लहजा हायना के ज़ब्त को मज़ीद कमज़ोर कर गया। मैंने कब आप पर ख़ुद को मुसल्लत किया है? हायना की आवाज़ लरज़ गई, मगर वो नज़रें झुकाकर खामोश रहने वालों में से नहीं थी। तुम्हारे यहाँ होने से भी बोझ महसूस होता है हायना, शाज़ल ने दिल जलाती मुस्कुराहट लबों पे सजाते हुए कहा। हायना के तासुरात बदले। हर बार तुम्हारा चेहरा मेरे सामने आता है, मुझे याद आता है कि मेरे साथ वो रिश्ता जोड़ा गया था जिसे मैं कभी नहीं चाहता था। वो उसके तासुरात देखता भी अपने लफ्ज़ों पे काबू नहीं पा सका। आप वाकई इतनी नफ़रत करते हैं मुझसे? हायना ने बेयकीनी से उसे देखा। नफ़रत भी कम है हायना, इससे भी ज़्यादा। वो बात करते करते उस पर सरसरी सी नज़र डाल गया, मगर अगले ही पल जैसे सब बदल गया। हायना की आंखों में चमकते आंसू, उसकी कांपती हुई पलकें और उसके चेहरे पर बिखरी मासूमियत। कुछ तो था जो शाज़ल शाह के दिल के किसी तार को छेड़ गया था। उसके हाथ बेख्तियार आगे बढ़े और उसने हायना की नाजुक कलाई पकड़कर उसे अपनी तरफ खींचा था। शाज़ल। हायना की सांसें और दिल की धड़कनें यूँ तेज़ हुई जैसे अचानक न जाने क्या हो गया था, जबकि शाज़ल शाह बिना उसकी सुने उसके नकूश को देखे जा रहा था। उसका सख्त चेहरा लम्हों में नरमी में ढला था, जब अचानक नज़रें हायना के लरजते लबों पर ठहर गईं और जैसे किसी जादू के ज़ेर असर उसने एक पल के लिए सोचे बगैर हायना के लबों पे अपना पहला लम्स छोड़ा था। हायना की आंखें शिद्दत हैरत से खुल गईं, मगर ये लम्हा जितना हसीन था उतना ही बेरहम। वो बिना उसको सांस लेने का मौका दिए उसके होंठों को चबाता जा रहा था, जब अचानक हायना ने सांसें थमने पे उसके कंधे से शर्ट को खींचते उसको होश दिलाने की कोशिश की। उसका मज़ाहमत करते देख शाज़ल को होश आया था। वो एक झटके में पीछे हटता अपने अमल पे हैरान था। उसने हायना को यूं छोड़ा जैसे करंट लगा हो।
جبکہ چہرے پہ غصے اور بے یقینی کا طوفان تھا۔ یہ کیا کیا میں نے؟ اس نے سختی سے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرا، جیسے خود پہ قابو پانے کی کوشش کر رہا ہو۔ حائنہ ابھی صدمے میں تھی، دل کی دھڑکن بے قابو تھی، آنکھیں حیرت سے بڑی ہو چکی تھیں، مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتی، شاذل نے ایک جھٹکے سے اسے دھتکار دیا۔ یہ غلطی تھی، سمجھی تم؟ ایک پل کی بھول۔ تمہیں خوش فہمی نہ ہو کہ میں تمہیں قبول کر چکا ہوں۔ اس کی آواز برف کی طرح سرد تھی۔ وہ اس کی آنکھوں میں بے رحمی سے دیکھتے اس کی ذات کی دھجیاں اڑا گیا۔ شاذل، حائنہ کی آواز میں بے یقینی تھی۔ چپ، وہ سختی سے اسے ٹوک گیا۔ یہ مت سوچنا کہ اس لمحے کی کوئی اہمیت تھی۔ میں آج بھی تمہیں اپنی بیوی نہیں مانتا اور کبھی نہیں مانوں گا۔ وہ اس پہ اپنا زہر انڈیلتا جا رہا تھا، جبکہ وہ اس کا شکار بنتی جا رہی تھی۔ حائنہ کے لب کانپے مگر وہ خاموش رہی۔ شاذل نے ایک زہر خوند مسکراہٹ کے ساتھ اسے دیکھا، پھر بنا کچھ کہے وہاں سے نکل گیا۔ مگر اس کی نظریں اور اس لمحے کی شدت وہ دونوں کے دل و دماغ پر ہمیشہ کے لیے ثبت ہو چکے تھے۔ حائنہ بیٹا، ذرا شاذل کو جگہ آؤ، اسے کہیں جانا تھا۔ مجھے کہہ کر گیا تھا کہ صبح جلدی اٹھا دوں۔ فریال بیگم نے کچن سے لاؤنج میں بیٹھی حائنہ کو آواز دی۔ حائنہ نے لب سختی سے بھینچے۔ لون میں ہوئی آخری ملاقات کے بعد اس کی اور شاذل کی تکرار نہیں ہوئی تھی، نہ ہی حائنہ نے اس کے سامنے جانا ضروری سمجھا تھا، مگر اب فریال بیگم کے کہنے پر اسے شاذل کا سامنا کرنا ہی تھا۔ جی چاچی، حائنہ مدھم آواز میں کہتے شاذل کے کمرے کی جانب بڑھی۔ کمرے کا نوب گھمائے حائنہ آہستہ سے قدم اندر رکھتے کمرے میں دیکھنے لگی۔ کمرے کو خالی پا کر اس کی اٹکی سانسیں بحال ہوئیں۔ حائنہ نے واپسی کے لیے قدم پلٹتے قدم بڑھایا ہی تھا کہ واش روم کا دروازہ کھولتے شاذل باہر نکلا۔ رکو، شاذل نے حائنہ کی پشت کو چبھتی نگاہوں سے دیکھتے اسے پکارا۔ حائنہ نے آنکھیں میچ کر کھولیں۔ جی، پلٹتے سر جھکائے اس نے پوچھا۔ شاذل جواب دیے بنا قدم با قدم چلتا اس کے نزدیک آیا۔ حائنہ اس کے بڑھتے قدموں کا رخ اپنی جانب دیکھ دروازے سے جا لگی۔ کیا کرنے آئی ہو میرے کمرے میں؟ شاذل نے ہاتھ اس کے دائیں بائیں جانب رکھتے اسے محصور کیا۔ حائنہ نے سانسیں روکے اس کی جانب دیکھا اور اگلے ہی پل اس کی رنگت میں تیزی سے سرخیاں گھلی تھیں۔ وہ شرٹ لیس بھیگا سینہ لیے اسے تپش بھری نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ حائنہ کی پلکیں لرز اٹھیں۔ تائی نے بھیجا تھا آپ کو جگانے کے لیے۔ پلکیں جھکائے وہ کانپتے لہجے میں بولی۔ مخالف کی آنکھیں اس کی دھڑکنوں کو حد سے زیادہ تیز کر گئی تھیں۔ وہی شاذل پھر بے قابو سا ہوا تھا۔ نہ جانے کیوں وہ اس لڑکی کے لمس کو محسوس کرنے کے لیے مچل سا جاتا تھا۔ شاذل نے دونوں کے درمیان حائل 1 انچ کی دوری کو بھی مٹاتے ہوئے حائنہ کے لبوں پر اپنی سلگتی سانسیں چھوڑی۔ حائنہ کا روم روم کپ کپا اٹھا۔ اور تم انہیں منع نہیں کر پائی؟ یا پھر یہ کہو کہ تم سے رہا نہیں جاتا مجھے دیکھے بنا، تبھی بھاگی بھاگی میرے کمرے میں چلی آئی۔ اتنے دن گزر چکے تھے وہ اس کے روبرو نہیں آئی تھی۔ نہ جانے کیوں شاذل کو اس کی غیر موجودگی چبھی تھی۔ تبھی سلگتے لہجے میں حساب برابر کیا۔ اس کے لب بولتے ہوئے حائنہ کے لبوں کو چھوتے حائنہ کی جان ہتھیلی پر سجا گئے تھے۔ ایسا کچھ نہیں ہے، دور ہٹیں۔ حائنہ کے ہاتھ بے ساختہ شاذل کے سینے پر آن ٹھہرے۔ شاذل کے جذبات اس کے لمس کو محسوس کرتے مزید بے قابو ہوئے۔ حائنہ کی بے ترتیب سانسیں اس کی سانسوں میں گھلتے اس کی سانسیں آگ کی مانند دہکا گئی تھیں۔ شاذل ضبط کھوتے اس کے لبوں کو اپنی گرفت میں لیتے اس کی سانسوں پر قابض ہوتے ہوئے اس کی کمر اپنے دونوں ہاتھوں میں بھینچ گیا۔ حائنہ آنکھیں حیرت سے آخری حد تک پھیلائے اس کے جھلساتے لمس کو محسوس کر رہی تھی۔ شاذل کے لمس میں شدت محسوس کرتے وہ اس کے کندھوں کو ناخنوں سے زخمی کر گئی۔ شاذل جو اس کی مہکتی سانسوں کو اپنے وجود میں اتار رہا تھا، کندھوں پہ ہوتی چبھن سے ہوش میں لوٹ آیا۔ حائنہ کی سانسوں کو آزادی بخشتے وہ اسے خود سے دور کر گیا۔ لمحہ لگا تھا اسے اس جادوئی لمس کے طلسم سے نکلنے میں۔ حائنہ کو گہرے سانسیں بھرتے دیکھ اسے اپنی بے اختیاری پر جی بھر کر تیش آیا تھا، لیکن اب وہ تیش بھی حائنہ پر اترنے والا تھا۔ یہی چاہتی تھی نا تم؟ شاذل نے چپتے لہجے میں کہا۔ حائنہ نے حیرت سے اس کی جانب دیکھا۔ میں کیا چاہتی تھی شاذل؟ حائنہ نے حیرت سے پوچھا۔ یہی کہ میں تمہارے قریب آؤں، تمہیں اپنا لمس سونپوں، تبھی تو تم میرے کمرے میں آئی۔ شاذل اپنی بے خودی کا سارا تیش حائنہ پر اتار رہا تھا۔ حائنہ کی آنکھوں میں تیزی سے نمکین پانی نے اپنی جگہ بنائی۔ میں ایسا کچھ نہیں چاہتی تھی، میں خود آپ کے سامنے آنے سے گریز برت رہی ہوں۔ نہ مجھے آپ چاہیے نہ آپ کی قربت، سنا آپ نے؟ حائنہ کا ضبط ٹوٹا تھا۔ پچھلی بار بھی وہ اپنا لمس اس کے وجود پر چھوڑتے لفظوں کے چابک چلا گیا تھا، اور اب بھی۔ اور تمہیں کیا لگتا ہے مجھے تمہاری نظر آنے یا نہ آنے سے کوئی فرق پڑتا ہے؟ حائنہ بی بی، نکل آؤ غلط فہمی سے۔ مجھے تمہاری موجودگی یا غیر موجودگی سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔
शाजल तो भिन्ना उठा था उसकी बात पर। कहीं ना कहीं उसकी गैर मौजूदगी से उसे फ़र्क पड़ रहा था, लेकिन मानता कौन। हायना ने ज़ख्मी निगाहों से उसकी जानिब देखा। मैं गलत फहमियाँ नहीं पालती, हायना दो टूक जवाब देते बिना उसकी सुने कमरे से निकलती चली गई। शाजल ने उसके जाते ही अपने बालों में हाथ फेरते अपनी बेखुदी पर खुद को लानत मलामत की। जैसे मेरे सामने नहीं आएगी तो मैं बेचैन रहूँगा, मुझे फ़र्क पड़ेगा, बड़बड़ाते हुए कहते वो अपने तेज़ धड़कते दिल को नज़रअंदाज करता ड्रेसिंग रूम की जानिब बढ़ गया। शाह हवेली के दाखिली दरवाजे पर एक स्याह गाड़ी आकर रुकी थी। शाह ख़ानदान के अफराद अपनी अपनी मसरूफियात में मगन थे, मगर जब वो शख्स अंदर दाखिल हुआ तो हर किसी की नज़रें एक लम्हे को उस पर टिक गईं। लंबा कद, स्टाइलिश पर्सनैलिटी और चेहरे पर हल्की दाढ़ी। वो कोई आम आदमी नहीं लग रहा था। आंखों में एक ख़ास एतमाद, चाल में बेनियाजी और लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। अरे भाई, ये तो फराज आया है। इशरत शाह की खुशी भरी आवाज़ गूंजी। फराज मलिक, इशरत शाह, शाजिल शाह की बहन का देवर, जो बरसों बाद बैरून मुल्क से वापस आया था। वो ख़ानदान से जुड़ा हुआ था, मगर ज़्यादा वक्त हवेली से बाहर गुजारा था। अब वो किसी बिजनेस डील के सिलसिले में आया था, मगर यहाँ आते ही सबसे ज़्यादा किसी की तवज्जो उसने खींची थी तो वो हायना शाह थी। हायना, जो अभी तक बस शाजिल शाह की सर्द महरी सहने में मसरूफ़ थी, अचानक किसी की तवज्जो का मरकज़ बन गई थी। तुम यकीनन हायना हो? फराज ने दिलचस्पी से कहा। जी, हायना ने कदरे झिझकते हुए जवाब दिया। हाँ, मैंने बचपन में तुम्हें देखा था, तब तो तुम बिल्कुल गुड़िया लगती थी, और अब भाई माशाल्लाह, तुम तो बिल्कुल परी बन गई हो। हायना ने हल्की सी मुस्कुराहट दी और पास बैठे शाजिल शाह के हाथ की गिरफ्त गुस्से से मुट्ठी में बदल गई। शाजिल शाह ने आंखें घुमाते इग्नोर करना चाहा, मगर नज़रें भटक भटक के उसके चेहरे पे जा रही थीं, जो दिलचस्पी से फराज की बातें सुन रही थी। शाजिल ने आंखों के किनारे से इस मंजर को देखा और उसका खून खोल उठा। फराज इतना जल्दी हायना के करीब कैसे हो सकता था? वो अपने जलते दिल पे काबू पाता बेहद गुस्से से उन दोनों को देख रहा था। बस नहीं चल रहा था कि उसका कत्ल कर दे। और सबसे ज़्यादा तकलीफदेह चीज़ हायना की हंसी थी। वही लड़की जो हमेशा शाहजल के सामने घबराई रहती, जिसकी आंखों में हमेशा इल्तिजा रहती, आज किसी दूसरे के सामने इतनी आसानी से खुलकर बात कर रही थी। बकवास, शाहजल बड़बड़ाया और गुस्से से वहाँ से उठकर अपने कमरे में चला गया। कमरे में आते ही उसने जेब से सिगरेट निकालते लाइटर जलाते एक गहरा कश लिया था। यह सब बकवास है, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसने खुद को यकीन दिलाने की कोशिश की, मगर जैसे ही आंखें बंद की, सामने हायना और फराज की मुस्कुराती हुई तस्वीर आ गई। वो झुंझला कर उठा, खिड़की से बाहर देखा, जहाँ लॉन में हायना और फराज किसी बात पर ज़ोर से हंस रहे थे। शाहजल की उंगलियाँ सिगरेट पर मज़ीद सख्त हो गईं। आँखों में सुर्खी और अंदर जलन की आग, दोनों भड़क रहे थे। ये लड़की मेरी है और मैं इसे किसी और के साथ इतनी आसानी से नहीं जाने दूंगा। शाजिल शाह ने गुस्से में सिगरेट एस्ट्रे में मसल दी, मगर उसका दिल अभी भी जल रहा था। हायना और फराज लॉन में बैठे थे। शाम की हल्की हल्की हवा चल रही थी और दोनों हंसी मजाक में मगन थे। तो फिर तुम्हें कौन सी चॉकलेट पसंद है? फराज ने शौक़ी से पूछा। मेरी पसंद हर बार बदल जाती है, कभी डेयरी मिल्क तो कभी रोटर। हायना ने हंसते हुए कंधे उचकाए। बिल्कुल वैसे जैसे तुम्हारा मूड हर वक्त बदलता रहता है। हा, फराज ने कह कहा लगाया, जबकि उसकी बात सुनते हायना भी खिलखिलाई थी। और यही वो लम्हा था जब शाजिल शाह वहाँ से गुजरा था। वो जो अंदर जा रहा था, दोनों की हंसी सुनकर ठिठक गया। आंखों में चुभती जलन के साथ उसने एक नज़र हायना पर डाली, जो बिना किसी झिझक के फराज के साथ कह कहे लगा रही थी। ये लड़की मेरे साथ तो कभी यूँ बेफिक्र होकर नहीं हंसी। जबड़े सख्त हुए, मुट्ठियाँ बंद हुईं और गुस्सा हद पार कर गया। हायना, मेरे कमरे में कॉफ़ी लेकर आओ। शाजिल सर्द हुक्मिया लहजे में हानिया से गोया होते बिना उसका जवाब सुने वहाँ से लंबे लंबे डग भरता निकल गया, जैसे मज़ीद एक लम्हा भी ये मंजर बर्दाश्त न कर सकता हो। जबकि फराज ने दिलचस्पी से उसके तासुरात देखते अपनी मुस्कुराहट पर काबू पाया था। वो लड़का था, जानता था कि मर्द जलन में कैसी हरकतें सरअंजाम देता है। हायना शाजिल के सर्द लहजे पर फराज के सामने खफ्त का शिकार हुई। सुर्ख रंगत लिए वो फराज से एक्सक्यूज़ करते वहाँ से निकलती चली गई। कॉफ़ी का कप हाथ में थामे वो शाजिल के साथ कमरे में दाखिल हुई थी, जहाँ उसे अपने इंतज़ार में सोफ़े पर बैठा देख हायना की दिल की धड़कनें लम्हे के 1000वें हिस्से में तेज़ हुई थी। धड़कते दिल के हमरा उसने शाजिल की जानिब कदम बढ़ाए। ये लें कॉफ़ी, उसने नरमी से कहते उसे कॉफ़ी देना चाहिए, मगर वो बिना रिस्पॉन्स दिए एक टिक उसे देखे गया। हायना को उसका अंदाज मुतजिब कर गया। वो उसे यूँ खामोश देखते कॉफ़ी उसके पास मौजूद टेबल पर रखते
پلٹنے لگی جب شازل بجلی کی تیزی سے اس تک آتے اس کی کلائی جکڑے اسے ایک ہی جست میں اپنی جانب کھینچتے اپنے سینے کا حصہ بنا گیا۔ شازل! ہائنہ کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں، شور مچاتی دھڑکنیں خاموش ہوئیں۔ شازل کے چہرے پر وحشیانہ تاثرات دیکھتے، تمہاری ہنسی بہت خوبصورت ہے، مگر وہ کسی اور کے ساتھ نہیں ہونی چاہیے۔ شازل ہائنہ کے خوبصورت ہراساں چہرے پر جھکتے دبی دبی آواز میں غرایا۔ اس کی غراہٹ پر ہائنہ کا روم روم سنسنا اٹھا۔ ہائنہ نے بمشکل اپنی کلائی اس کی سخت وحشیانہ گرفت سے آزاد کرنے کی صحیح کی۔ جواباً شازل اس کی کلائی آزاد کرتے اس کے بازو اپنی فولادی گرفت میں جکڑ گیا۔ شازل پلیز چھوڑیں مجھے۔ ہائنہ کی سانسیں بے ترتیب ہوئیں جبکہ شازل کی سخت انگلیاں اس کے بازو میں دھنستی تکلیف کا باعث بن رہی تھیں، مگر شازل کو آج کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا۔ وہ سینے میں جلتی آگ کے سبب پاگل ہونے کے در پر تھا۔ شازل کا ایک ہاتھ ہائنہ کے بازو سے سرکتا اس کے ریشمی سیاہ بالوں میں الجھا جبکہ دوسرے ہاتھ نے کمر پر اپنی جگہ بنائی۔ ہائنہ بت بنی اس کی کارروائیاں ملاحظہ فرما رہی تھی۔ شازل نے اسے اپنے نزدیک کیے، اس کی ناک سے ناک جوڑے، اس کی سانسیں انہیل کیں۔ سینے میں جلتی آگ پھر بھی کم نہ ہوئی تو وہ ضبط کے تمام بندھن توڑتا اس کے گلابی گہرے سانس بھرتے لبوں پر جھک آیا۔ ہائنہ کی آنکھیں آخری حد تک پھیلیں۔ اس لمس میں نرمی منقود تھی، شدت تھی، جلن تھی، اشتعال تھا۔ وہ بے دردی سے ہائنہ کی سانسیں پی رہا تھا۔ یہ محبت نہ تھی، یہ حق ملکیت کا اعلان تھا۔ ہائنہ کا پورا وجود کانپ اٹھا۔ یہ شازل کا پہلا وحشیانہ لمس تھا، بے حد شدید، بے حد قابض۔ اور جب شازل کو لگا کہ غصہ اب بھی ٹھنڈا نہیں ہوا تو اس نے پوری قوت سے اس کے لبوں کو چبا ڈالا۔ ہائنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اپنے جسم کی پوری طاقت اکٹھا کرتے وہ شازل کے سینے پر دباؤ ڈالے، اسے خود سے دور کرنے کی سعی کرنے لگی۔ شازل کو اس کی مزاحمت سے رتی برابر فرق نہیں پڑا۔ اس کے لبوں کو آزادی دیتے وہ اس کی کمر اور بالوں پر گرفت مزید سخت کر گیا۔ شازل پلیز! ہائنہ درد اور بے بسی کے ملے جلے تاثرات لیے اس کی جانب دیکھتے بھرائی آواز میں بولی۔ شازل اپنی شدت سے سرخ ہوتے اس کے لبوں کو گہری نگاہوں سے دیکھتے اس کے کان کے نزدیک جھکایا۔ یاد رکھو ہائنہ، اس کی سرگوشی برف جیسی سرد تھی مگر سانسیں آگ کی مانند سلگ رہی تھیں۔ تم صرف میری ہو اور کسی اور کے ساتھ ہنسنے کی ضرورت نہیں، نہ ہی بات کرنے کی، ورنہ ان ہونٹوں کی خیر نہیں۔ وہ اس کو وارن کرتا اپنی شدت سے بھیگے لبوں پہ انگلی سے ہلاتا غصے سے بولا تھا، جبکہ ہائنہ کا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ یہ کیسا جنون تھا، یہ کیسا جذبہ تھا جو شازل کو اس حد تک لے آیا تھا۔ شازل اسے آزاد کرتے تیز قدموں سے واش روم میں جا بند ہوا۔ ہائنہ کئی پل دم سادھے وہاں کھڑی سب سمجھنے کی کوشش کرتی رہی۔ پھر شازل کے باہر آتے وہ دوبارہ اسے اپنی گرفت میں قید کرنے کے خیال سے ڈرتے ہوئے فوراً کمرے سے باہر نکلی۔ حویلی کا ماحول ہمیشہ کی طرح پرسکون تھا، مگر شاہ خاندان کے بڑوں کے سامنے بیٹھا شازل شاہ اندر ہی اندر طوفان کی زد میں تھا۔ وہ خاموشی سے صوفے پر بیٹھا تھا مگر اس کی سخت نظریں سیدھا دادا جان پر جمی ہوئی تھیں، گویا وہ خود کو کسی بڑے فیصلے کے لیے تیار کر رہا ہو۔ دادا جان، مجھے آپ سے ضروری بات کرنی ہے۔ شازل کی بھاری آواز کمرے میں گونجی۔ دادا جان نے نظریں اٹھا کر اپنے بڑے پوتے کو دیکھا جو ہمیشہ کی طرح سنجیدہ اور بے تاثر لگ رہا تھا، مگر اس کے اندر کی بے چینی کو وہ محسوس کر سکتے تھے۔ بولو شازل، دادا جان نے نرمی سے کہا۔ شازل نے ایک پل کو گہرا سانس لیا، پھر سیدھا مدعا بیان کر دیا۔ میں ہائنہ کی رخصتی چاہتا ہوں۔ کمرے میں ایک لمحے کے لیے خاموشی چھا گئی۔ ہائنہ جو ماں کے ساتھ بیٹھی تھی اچانک ساکت ہو گئی، اس کی سانسیں اٹک گئیں اور نظروں نے بے اختیار شازل کی طرف دیکھا۔ یہ فیصلہ تم نے اچانک کیسے کر لیا؟ بہرام شاہ جو شازل کے والد تھے چونک کر پوچھا۔ یہ فیصلہ میرا نہیں، وقت کا ہے، شازل نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ میں چاہتا ہوں کہ اب اس نکاح کو حقیقی رشتہ بنایا جائے۔ شازل کا لہجہ ہر احساس سے عاری تھا۔ مگر بیٹا، زینب بیگم نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولے مگر شازل کی نظریں سیدھا دادا جان پر جمی ہوئی تھیں۔ آپ نے ہمیشہ میرے فیصلے لیے ہیں دادا جان، اس نے ٹھہرے ہوئے مگر مضبوط لہجے میں کہا۔ اب یہ فیصلہ بھی آپ کو ہی کرنا ہوگا۔ اس نے اپنی کہتے فیصلے کا اختیار دادا جان کو دیا۔ دادا جان نے ایک گہری سانس لی، پھر ہانیہ کی طرف دیکھا جس کی نظریں جھکی ہوئی تھیں مگر ہاتھوں کی گرفت اس کے اضطراب کو ظاہر کر رہی تھی۔ کیا تم اس فیصلے کے لیے تیار ہو ہائنہ؟ دادا جان نے نرمی سے اس سے استفسار کیا۔ ہائنہ کے لب ہلے مگر الفاظ کہیں گم ہو گئے۔ کیسے کہتی کہ اس کے دل میں عجیب سا خوف تھا، کیسے بتاتی کہ شازل کے رویے کی شدت اسے بے حد ڈرا رہی تھی، مگر دوسری طرف وہ یہ بھی جانتی تھی کہ شازل جو فیصلہ کر لیتا ہے اس سے پیچھے نہیں ہٹتا۔ میں دادا جان کے فیصلے پر راضی ہوں، آخر کار اس نے سر جھکا کر کہا۔ بس ٹھیک ہے، پھر جلدی رخصتی کی تیاری کرو۔ دادا جان نے گویا حتمی مہر لگا دی اور شازل شاہ نے پہلی بار سکون کا سانس لیا۔
یہ رشتہ اب صرف نام کا نہیں رہے گا، یہ حقیقت بننے جا رہا تھا۔ پورا شاہ محل روشنیوں میں نہایا ہوا تھا۔ ہر دیوار، ہر کونا رنگ برنگے پھولوں اور جگمگاتی لائٹس سے مزین تھا۔ خواتین کی کھنکتی چوڑیاں، مہندی کی خوشبو، ڈھولک کی تھاپ اور کہکہوں کی گونج نے ماحول کو خوشیوں سے بھر دیا تھا۔ حائنہ شاہ سبز اور سنہری امتزاج کے لہنگے میں بے حد حسین لگ رہی تھی۔ اس کے مہندی سے سجے ہاتھ، ماتھے پر جھل ملاتا ٹیکا اور کاجل سے بھری آنکھیں، سب کچھ شازل شاہ کی دھڑکنیں تیز کرنے کے لیے کافی تھا۔ وہ ہر لمحہ اس پر نگاہ جمائے رہا، جیسے اس کا دل ماننے کو تیار ہی نہ تھا کہ یہ حسین لڑکی اب ہمیشہ کے لیے اس کی ہونے جا رہی ہے۔ وہ اس سے غافل تھا تو یہ لڑکی عام سی لگتی تھی، مگر اب اس کے علاوہ جیسے ساری دنیا، سارے رنگ پھیکے سے تھے۔ بالآخر مہندی کی رسم مکمل ہوئی تھی۔ حائنہ کو تھکاوٹ کے باعث وہاں سے بھیج دیا گیا تھا۔ جب اس کو جاتے دیکھ تھوڑی دیر بعد شادل شاہ بہانہ کر حائنہ کے کمرے میں جا پہنچا تھا۔ اندر آتے ہی اس کی نظریں دروازہ بند کرنے کی بجائے اس لڑکی کے چہرے پر جم گئیں جو آئینے کے سامنے کھڑی اپنے مہندی زدہ ہاتھوں کو دیکھ رہی تھی۔ حائنہ نے چونک کر پلٹ کر دیکھا۔ شازل، آپ یہاں؟ حائنہ کا لہجہ حیرت انگیز تھا۔ شازل بے نیازی سے مسکرایا اور پلٹتے دروازہ لاک کرتے آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا اس کے قریب آ گیا۔ کیوں، میرا آنا منع ہے؟ حائنہ کے حسین چہرے کو لو دیتی نگاہوں سے دیکھتے وہ گمبھیر لہجے میں گویا ہوا۔ حائنہ نے گھبرا کر نظر چرائی۔ یہ مہندی کی رات ہے، کوئی آ جائے گا۔ لرزتی پلکیں لیے وہ شرمگی لہجے میں گویا ہوئی۔ شازل نے ہلکا سا کہا لگایا اور مزید قریب آ کر اس کی شہادت کی انگلی پکڑ لی جہاں اس کے نام کا ایس مہندی میں چمک رہا تھا۔ تمہیں معلوم ہے تمہاری قسمت میں کون لکھا ہے؟ شازل نے بھویں ریز کیے پوچھا۔ حائنہ کی سانسیں بے ترتیب ہونے لگیں۔ وہ جانتی تھی کہ وہ اس کو ضد کرنے آیا ہے، مگر شازل کے قریب آنے سے اس کے دل کی دھڑکنیں بے قابو ہو رہی تھیں۔ شازل نے اس کی تھوڑی کو اپنی انگلی سے اوپر کیا، اس کے لرزتے لبوں پر نظریں جمائیں۔ یہ لب بہت حسین ہیں، مگر یہ میرا نام لینے کے لیے ہیں، اور تمہاری آنکھیں یہ صرف مجھے دیکھنے کے لیے ہیں۔ پھر سے وہ لمحہ یاد آیا تھا جب فراز سے باتیں کرتی اس کے ان حسین لبوں پر مسکراہٹ پھیلی ہوتی تھی۔ سینے میں آگ سی دھیک اٹھی جسے بجھانے کے لیے اسے اس لڑکی کے لمس کی ضرورت تھی۔ حائنہ کی پلکیں لرزنے لگیں۔ وہ ہچکچا کر پیچھے ہٹنے لگی، مگر شازل نے اسے بازو سے تھام کر اپنے قریب کر لیا۔ کہاں جا رہی ہو؟ ابھی تو کچھ کہا ہی نہیں میں نے، کہتے ہی وہ جھکا تھا اور دھیرے سے اس کے لبوں کو اپنے لبوں میں قید کرتے حائنہ کی آنکھیں حیرت سے پھیلا گیا۔ وہ آزادی چاہتی تھی، مگر پھر وہ خود کو اس کے لمس سے نکال نہیں سکی۔ شازل نے شدت سے بوسہ لیتے اس کے ماتھے کو چومتے ہوئے اس کے کان کی لو پہ جھکتے لب رکھے تھے۔ اب تم پر صرف میرا حق ہے حائنہ شاہ۔ اپنے لب ہٹاتا وہ کان میں سرگوشی کرتا اس کی دھڑکنوں کے تار چھیڑ گیا۔ اس کے چہرے سے ہوتی نظر اس کی گردن میں رکی تھی۔ بے ساختہ اس کی گردن دیکھتے اس نے اپنے لب وہاں رگڑے، اپنی ناک سے اس کی گردن سہلائی۔ حائنہ کے پیٹ میں گویا تتلیاں رقص کرنے لگیں۔ کچھ دیر ناک سہلانے کے بعد وہ وہاں گہری سانسیں لینے لگا جیسے اس کی خوشبو کو اپنے اندر اتارنا چاہتا ہو۔ حائنہ کا وجود کامنے لگا تھا۔ شازل پلیز، حائنہ مزید اس کی قربت برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ اس کا پورا وجود شازل کی ذرا سی قربت پر لرز رہا تھا۔ شازل اس کی حالت سمجھتا اس کی پیشانی پر بوسہ دیتے لبوں پر ایک گہری مسکان سجائے پیچھے ہٹا۔ ایک الگ ہی سکون تھا جو اس لڑکی کے جسم پہ اپنے لمس چھوڑتے وہ حاصل کرتا تھا۔ ابھی کے لیے چھوڑ رہا ہوں، مگر یاد رکھنا شادی کے بعد تم مجھ سے بچ نہیں پاؤ گی۔ زو مانے لفظوں کا انتخاب کرتے وہ حائنہ کو مزید کانپنے پر مجبور کرتا کمرے سے باہر نکل گیا تھا، جبکہ حائنہ اپنے دل پر ہاتھ رکھے اپنی بکھری سانسیں بحال کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ شاہ حویلی آج روشنیوں میں نہا رہی تھی۔ پورا محل جگمگ کر رہا تھا اور بارات کی تیاریاں عروج پر تھیں۔ سنہرے، سرخ اور ہلکے گلابی رنگ کے امتزاج سے سجی حویلی کسی خواب کی تعبیر لگ رہی تھی۔ مہمانوں کی چہل پہل اور کہے ہرسو رقص کر رہے تھے۔ خوشیوں نے چاروں جانب سے شاہ حویلی کو گھیر لیا تھا۔ شادل شاہ سیاہ اور سنہری شیروانی میں کسی بادشاہ سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی تپش تھی جو بس حائنہ کی ایک جھلک دیکھنے کی منتظر تھیں۔ اس کی نظریں بار بار اندرونی دروازے کی طرف اٹھ رہی تھیں جہاں سے دلہن کو لایا جانا تھا۔ شادل شاہ کو زیادہ انتظار کرنے کی ضرورت نہیں پڑی تھی۔ حائنہ شاہ گہرے سرخ لہنگے، بھاری کامدار دوپٹے اور نفیس زیورات میں قیامت ڈھا رہی تھی۔ وہ اتنی حسین لگ رہی تھی کہ ہر کوئی بس ایک نظر اس پر ڈال کر مبہوت ہو رہا تھا، مگر شازل کی نظریں جیسے قید ہو گئی تھیں۔ وہ پلکیں جھپکانا بھی بھول گیا تھا۔ یار، یہ تو واقعی آج تیرا دل جیت لینے والی ہے، فراز نے اس کی آنکھوں کا والہانہ پن محسوس کرتے اس کے قریب ہوتے کہا تھا۔ وہ جو بے حد انہماک سے اس کو دیکھ رہا تھا، اس کی بات پہ چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ وہ ایک ناگوار نظر اس پر ڈالتے اپنا رخ بدل گیا۔ نظریں دوبارہ حائنہ پہ ٹک گئی تھیں۔ فراز شرارتی مسکراہٹ کے ساتھ آگے بڑھا اور سیدھا دلہن کے پاس جا پہنچا۔ السلام علیکم حائنہ، وہ ہلکے سے جھک کر بولا۔ ویسے شازل کے رنگ اڑا دیے ہیں آپ نے، پلکیں تک جھپکانا بھول گیا ہے۔ فراز کا لہجہ شوخی بھرا تھا۔ حائنہ جھیپ سی گئی، مگر جلدی خود پر قابو پاتی اس کی سلام کا جواب دے گئی۔ اللہ خیر کرے اس کے لیے، دعا ہی کر سکتا ہوں میں۔ وہ ہنستا ہوا اس کو چھیڑنے لگا۔ جب اس کی بات سنتے بے ساختہ حائنہ ہلکا سا مسکرا دی اور یہی چیز شازل کے اندر آگ بھڑکا گئی تھی۔
شادل شاہ نے ہاتھوں کی مٹھیاں اس قدر سختی سے بھینچیں کہ ہاتھوں کی رگیں پھول کر واضح ہونے لگیں۔ اسے فراز کا یوں ہائنہ سے ہنسی مذاق کرنا بالکل اچھا نہیں لگا تھا۔ اس کا دل چاہا کہ وہ فوراً جا کر فراز کا گریبان پکڑ لے اور سب کے سامنے اعلان کر دے کہ یہ لڑکی اب صرف اس کی ہے۔ اب اس کی برداشت سے باہر ہوا تھا۔ شاذل نے گہری سانس لی اور آگے بڑھ کر ہائنہ کے قریب کھڑا ہو گیا۔ اس کے چہرے پر ایک شدید سنجیدگی تھی، جبکہ نظریں سختی سے فراز پر مرکوز تھیں۔ فراز، میری بیوی سے زیادہ فری ہونے کی ضرورت نہیں، وہ ٹھنڈے مگر خطرناک لہجے میں بولا تھا۔ فراز نے کہا لگایا، ارے جلا تو مت کر، میں تو بس مذاق کر رہا تھا۔ فراز نے ہنستے ہوئے بے تکلفی سے کہا۔ شاذل کی آنکھوں میں غصے کی چمک تھی، مگر وہ خود پر قابو رکھ کر پیچھے ہٹ گیا۔ اس نے آہستہ سے ہائنہ کا ہاتھ تھاما اور اس کی ہتھیلی پر اپنی انگلیوں سے ایک دائرہ بنایا، جیسے اسے یاد دلا رہا ہو کہ یہ ہاتھ اور یہ وجود صرف اور صرف اس کے لیے ہیں۔ ہائنہ نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ اس کی ہاتھ کی گرفت میں ایک عجیب سی شدت تھی۔ جب اچانک شاذل جھک کر اس کے کان کے قریب آیا اور ہلکی سی سرگوشی کر گیا۔ یہ آخری موقع ہے ہائنہ کسی اور سے بات کرنے کا، کیونکہ کل سے تم سانسیں بھی میری اجازت سے بھرو گی۔ وہ شدت سے بولتا، اس کا رنگ فک کرتا اپنے چہرے پیچھے ہٹا گیا۔ ہائنہ کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں، جبکہ شاذل شاہ ایک فاتحانہ مسکراہٹ کے ساتھ وہاں سے آگے بڑھ گیا۔ ہائنہ کے دل کی دھڑکنیں بے قابو ہو رہی تھیں۔ نرم و ملائم ریشمی دوپٹے کے نیچے اس کا سراپا لرز رہا تھا۔ وہ پلنگ کے کنارے بیٹھی نگاہیں جھکائے اپنی انگلیاں مروڑ رہی تھی۔ شاذل شاہ کی گہری نظریں اس پر جمی تھیں۔ آج وہ مکمل طور پر اس کی ہو چکی تھی، مگر وہ جانتا تھا کہ اس رشتے نے اس کے معصوم دل کو کتنی تکلیف دی تھی۔ وہ آہستہ سے اس کے قریب آیا۔ اس کے سامنے بیٹھتے ہوئے وہ اسے پکار گیا، ہائنہ۔ اس نے چونک کر نظریں اٹھائیں اور فوراً پھر جھکا لیں۔ شاذل کے دل میں ایک عجیب سا اضطراب تھا۔ آج وہ اس لڑکی کے سامنے تھا جسے ہمیشہ کے لیے اپنا کہنے کا حق رکھتا تھا، مگر کیا وہ اسے وہ سب بتا پائے گا جو اس کے دل میں تھا؟ مجھے نہیں پتا کہ میں کیسے کہوں، کہاں سے شروع کروں، مگر ایک بات جو میں نے شدت سے محسوس کی ہے وہ یہ ہے کہ تمہارے بغیر میں کچھ بھی نہیں۔ وہ آہستہ سے بولتا اپنے دل کی راز افشاں کرنے لگا۔ ہائنہ کا دل جیسے تھم سا گیا تھا۔ جب بھی میں نے تمہیں کسی اور کے قریب دیکھا، میرا وجود سلگ اٹھا، خاص طور پر جب میں نے تمہیں فراز کے ساتھ دیکھا تھا۔ وہ ہنسی، وہ معصومیت جو کبھی صرف میرے لیے ہونی چاہیے تھی، اسے کسی اور کے لیے دیکھ کر مجھے لگا جیسے کسی نے میرے اندر خالی پن بھر دیا ہو۔ شاذل کی آواز بھاری ہو گئی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ اس کے قریب ہو رہا تھا۔ میں برداشت نہیں کر پایا، میں جلتا رہا، مگر میں نے خود کو کبھی تسلیم ہی نہیں ہونے دیا کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے۔ مگر حقیقت یہی تھی کہ میں تم سے محبت کرتا تھا، ہمیشہ سے، شاید تب سے جب میں نے تمہیں پہلی بار اپنے نام کے ساتھ سوچا تھا۔ ہائنہ کی پلکیں لرزیں، اس کے دل میں ایک طوفان سا اٹھا۔ شاذل کی انگلیاں آہستہ سے اس کے ہاتھ پر رکیں۔ میں نے تمہیں رلایا، تمہیں تکلیف دی، شاید بہت زیادہ، اور تمہیں جتایا بھی کہ تم سے نفرت کرتا ہوں، اور توقع کے عین مطابق تمہیں لگا کہ میں تم سے نفرت کرتا ہوں، مگر سچ تو یہ ہے کہ میں اپنی محبت سے خود بھی بے خبر تھا۔ وہ جھکا اور اس کی پیشانی پر اپنے لب رکھ دیے۔ ہائنہ کی سانسیں تیز ہو گئیں۔ وہ بے اختیار اپنے دوپٹے کو مٹھی میں جکڑ گئی۔ میں جانتا ہوں کہ میں نے تم پر سختی کی، تمہیں وہ عزت نہ دی جس کی تم حقدار تھی، مگر آج میں تمہیں اپنی محبت میں لپیٹ لینا چاہتا ہوں۔ اپنی چاہت کی مہریں تمہارے جسم پر چھوڑ جانا چاہتا ہوں، تاکہ تمہیں کبھی بھی میرے جذبات پر شک نہ ہو۔ وہ اس کے چہرے کو ہاتھوں میں لیتے ہوئے بولا، مجھے معاف کر دو ہائنہ۔ وہ اپنی بھاری ہوتی آواز پر قابو پاتا بولا تھا۔ ہائنہ کے آنسو اس کے رخساروں پر بہنے لگے۔ شاذل نے وہ آنسو اپنی انگلیوں سے چن لیے۔ تم کچھ نہیں بولو گی؟ وہ اس کی تھوڑی کے نیچے انگلی رکھتے، اس کا چہرہ اوپر اٹھاتے اس سے استفسار کرنے لگا۔ وہ گہری سانس لے کر آہستہ سے شاذل کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ گئی۔ شاذل نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ ہائنہ کی نظریں جھکی ہوئی تھیں، مگر اس کی آواز میں ہلکی سی لرزش تھی جو اس کے جذبات کی شدت کو ظاہر کر رہی تھی۔ شاذل، مجھے پتہ نہیں تھا کہ میں یہ سب کیسے کہوں، مگر آج میں آپ کو اپنے دل کی ہر بات بتانا چاہتی ہوں۔ شاذل نے بے اختیار اپنے ہاتھ کی گرفت مضبوط کی، جیسے اس لمحے کو ہمیشہ کے لیے قید کر لینا چاہتا ہو۔ جب میں چھوٹی تھی تب سے لے کر آج تک میں نے ہمیشہ آپ کو اپنے سب سے قریب پایا، مگر جب آپ نے مجھے خود سے دور کیا، میری محبت کو ٹھکرا دیا، تو میں ٹوٹ گئی تھی شاذل۔ ہائنہ بھر لرزتی آواز میں گویا ہوئی۔ شاذل کی آنکھیں دکھ سے بھر گئیں۔ وہ جانتا تھا کہ اس نے ہائنہ کے ساتھ زیادتی کی ہے، مگر اس وقت وہ خود بھی اپنی اس محبت کو سمجھنے سے قاصر تھا۔ میں نے آپ سے نفرت کرنے کی کوشش کی، ہزار بار خود کو یقین دلایا کہ آپ میرے لیے نہیں ہیں، مگر جتنا میں نے دور ہونے کی کوشش کی، اتنا ہی آپ میرے دل میں گہرے اترتے گئے۔ شاذل شاہ بے یقینی سے ہائنہ کو دیکھ رہا تھا۔ کیا وہ واقعی اس سے محبت کرتی تھی؟ جب مجھے فراز کے ساتھ دیکھ کر آپ کا دل جلا تھا تو شاذل، میں بھی تب ہر رات یہی سوچ کر تڑپتی تھی کہ آپ کسی اور کو اپنی زندگی میں شامل کر لو گے۔ میں آپ کی قربت کے لیے تڑپتی ہوں، آپ کی ایک نظر کے لیے، آپ کے لفظوں کے لیے۔ شاذل کا دل زور سے دھڑکا۔ وہ جانتا تھا کہ ہائنہ کے دل میں کہیں نہ کہیں جذبات ضرور ہوں گے، مگر اتنی شدت؟ وہ بے اختیار اس کے قریب ہوا، اس کی تھوڑی کو انگلی سے اٹھا کر
उसे आंखों में देखने पर मजबूर किया। तुम सच कह रही हो हायना? उसकी आवाज़ में बेयकीनी थी। हायना की आंखों में मोहब्बत की चमक थी जो शाज़ल को मुकम्मल तौर पर बेबस कर गई। वो आहिस्ता से मुस्कुराई। हाँ शाज़ल, मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ, शिद्दत से, बेहद, बेहिसाब। हायना मुस्कुराते हुए बोली। शाज़ल की धड़कनें बेकाबू होने लगीं। वो खुद को रोक नहीं पाया। उसने आहिस्ता से हायना को अपने करीब खींचा और अपनी बाहों के घेरे में ले लिया। अगर तुम ये पहले कह देती तो शायद मैं तुम्हें इतना न तड़पाता। वो सरगोशी में बोलता उसके माथे पर अपने लब रखते अपनी मोहब्बत की मोहर जब्त कर गया। हायना की सांसें बेतरतीब हुईं। वो शाज़ल के बाजुओं पर गिरफ्त मजबूत करते शाज़ल के सुलगते लबों के लम्स को अपने नकूश पर सफ़र करता महसूस कर रही थी। मैं तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करता हूँ हायना, तुमसे दूरी अब बर्दाश्त नहीं। मैं तुम्हारे मामले में शिद्दत पसंद हूँ। तुम सिर्फ मेरी हो, सिर्फ मेरी। आज मैं तुम्हारे वजूद पर अपनी मोहब्बत की छाप छोड़ते, तुम्हारी रूह में उतरते, तुम्हें हमेशा के लिए अपना बनाऊंगा। शाज़ल के लब उसके कान में सरगोशी करते उसके कान की लो को छू गए, जबकि हाथ बेबाकी से हायना के वजूद पर सरैयत करते दरमियान में कायम पर्दों को हटाने में मशगूल थे। शाज़ल के लबों ने गर्दन से कंधों तक का सफ़र मिनटों में तय किया था। हायना को बेड पर लेटाए, वो उस पर साया फगन होते, उसके शर्म व हया से सुर्ख हो पड़ते चेहरे की जानिब आंखों में अलवही चमक लिए देख रहा था। हायना से दूभर हुआ शाज़ल की नज़रों की तपिश की ताब लाना। मैं वादा करता हूँ तुमसे हायना, अब कभी ज़िंदगी में तुम्हें किसी दुख का सामना नहीं करना पड़ेगा। तुम्हारी आंखों में आंसू लाने की वजह मैं नहीं होऊंगा। अब कभी तुम्हारी आंखें नहीं भीगेंगी। इन लबों पे हिमावक्त मुस्कुराहट का बसेरा रहेगा और इस चेहरे पर शादाबी। इन आंखों में हमेशा अब मेरा अक्स तेरेगा हमेशा। लबों से उसके हर नकूश को चूमते वो उसकी सांसों को अपनी गिरफ्त में लेते, हायना के वजूद में समाते उसे अपना बनाता चला गया। हायना शाज़ल के शिद्दत भरे लम्स को महसूस करते आसूदगी से मुस्कुराते उसके गले में बाहें डाले अपना आप उसके सुपुर्द कर गई। सरकती रात उन दोनों को मुकम्मल एक दूसरे का कर गई थी। रूहों का मिलाप हो गया था। दोनों की मोहब्बत अपनी मंजिल को पाते अमर हो गई थी। शादी को 2 दिन हो चुके थे और आज शाह हवेली के बड़े हॉल में सब इकट्ठा थे। शादी के बाद की थकन ख़त्म हो चुकी थी और अब सबके चेहरों पर ताजगी थी। हंसी मजाक, कह कहे और चाय की चिस्कियाँ, सब कुछ खुशगवार माहौल में चल रहा था। हायना आज हल्के गुलाबी रंग के जोड़े में सजी सबके दरमियान बैठी थी। उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी और शाज़ल शाह उसके करीब ही संजीदगी मगर शरारत भरी नज़रों से उसे देख रहा था। तो भाभी, अब बताएं, शाज़ल भाई ज़्यादा गुस्से वाले हैं या ज़्यादा रोमांटिक? इशरत शाह ने शरारत से सवाल किया था, जिस पर सब ने हंसते हुए हायना की तरफ देखा। अचानक इस इफ्तार पे हायना सटपटाते हुए अपनी नज़रें झुका गई, जबकि शाज़ल ने एक मायने खेज़ नज़र इशरत पर डाली थी, जैसे वार्निंग दे रहा हो कि वो ज़्यादा ना बोले। आप ऐसा सवाल क्यों कर रही हैं? हायना ने शर्माते हुए पूछा। उन सबको कहकहा लगाने पर मजबूर किया था। अरे बताओ ना, आखिर हमें भी तो मालूम हो कि हमारे भाई तुम्हारे साथ कैसे हैं। इशरत ने ज़िद की और ज़रेश शाह ने हंसते हुए लुकमा दिया। भाभी, सच सच बताएं, क्या भाई डरते तो नहीं आपसे? ज़रेश शाह की बात पर सब कहकहा लगाकर हंस पड़े, जबकि शाज़ल ने ज़रेश को घूरा। ज़्यादा मत बोलो वरना तुम्हारी भी बारी आएगी। शाज़ल ने घूर के उसको चुप करवाना चाहा। उफ भाभी, देख लें, शादी के बाद भी भाई का वही रूड अंदाज है, ज़रेश ने अदाकारी करते बेहद ड्रामाई अंदाज में कहा। हायना ने बेअख्तियार मुस्कुराते हुए शाज़ल की तरफ देखा, जो अब चाय के कप को लबों से लगा चुका था, मगर उसकी आंखों में एक शरारती चमक थी। वैसे हायना, आपको मालूम होना चाहिए कि आपके शौहर बहुत जल्दी जल जाते हैं। फराज, जो शादी के बाद भी शाह हवेली में मौजूद था, माना खेज लहजे में बोला था, जबकि शाज़ल शाह ने मुंह बसूरा। हायना के इजहार ने उसके दिल को ठंडक ज़रूर पहुंचाई थी, मगर ये शख्स उसे फिर भी काबिल कबूल नहीं था। क्या कहना चाह रहे हो तुम? शाज़ल ने फ़ौरन भवें चढ़ाईं। आपको पता है, जब मैंने आपसे रुखसती की रात बात की थी तो उसका चेहरा देखने वाला था। मैंने तो सोचा था कि मेरा कत्ल वहीं हो जाएगा। फराज ने हंसते हुए हायना से कहा। हायना ने मुस्कुराहट ज़ब्त करते शाज़ल की तरफ देखा, जो अब मसनूई बेनियाजी से चाय की घूंट भर रहा था। क्या वाकई? हायना ने मसनूई हैरानगी से पूछते उससे इस्तफसार किया। हाँ भाई, हमारे भाई किसी और के साथ तुम्हें देख भी नहीं सकते। इससे पहले फराज कुछ कहता, इशरत शाह ने हंसते हुए अपनी ज़बान के जौहर दिखाए थे। शाज़ल ने चाय का कप टेबल पर रखते आहिस्ता से हायना की तरफ झुकाव किया। तुम्हें कोई मसला है उससे? वो इतनी मध्यम मगर गहरी आवाज़ में बोला कि हायना का दिल ज़ोर से धड़क उठा। नहीं, वो नज़रें झुका गई, जबकि इशरत और ज़रेश ने माने खेज़ नज़रों से एक दूसरे को देखा। भाभी, भाई ने तो एक ही दिन में आपको डरा दिया।
زریش نے مذاق کیا اور سب ہنسنے لگے۔ یہ پہلی بار تھا کہ شاہ حویلی میں ایک نرم سی خوشگوار محبت کا احساس سب نے محسوس کیا تھا۔ شاذل نے ہائنہ کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی، مگر آنکھوں میں وہی شدید محبت تھی جو صرف ہائنہ کے لیے مخصوص تھی۔ ہائنہ شاہ، جو کچھ مہینے پہلے تک معصوم، ناسمجھ اور جھجکنے والی لڑکی تھی، اب شاذل شاہ کی بیوی بن کر ایک خود اعتماد، محبت سے بھری عورت میں بدل چکی تھی۔ اور شاذل شاہ، وہ جو ہمیشہ سے روڈ، ضدی اور اپنی بات منوانے والا تھا، اب محبت کا قیدی بن چکا تھا۔ وہ محبت جس کا احساس اسے بہت دیر سے ہوا تھا، مگر جب ہوا تو پھر وہ کسی حد تک بھی جا سکتا تھا ہائنہ کو پانے کے لیے۔ رات کے وقت شاہ حویلی کی بالکنی میں ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ آسمان پر چمکتے ستارے اور 14ویں کے چاند کی روشنی سب کچھ جادوئی بنا رہی تھی۔ ہائنہ سفید اور گلابی رنگ کے جوڑے میں ملبوس بالکنی کے جنگلے کے قریب کھڑی تھی۔ اس کی آنکھیں چمک رہی تھیں، دل کسی انجان خوشی سے لبریز تھا۔ یہاں کیا کر رہی ہو؟ شاذل شاہ کی بھاری آواز نے پرسکون ماحول میں چھائی دبیز خاموشی کو توڑا۔ وہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس کے قریب آیا۔ اس کی آنکھوں میں وہی شدید محبت تھی جو شادی کی رات محسوس ہوئی تھی۔ بس کچھ نہیں، ہائنہ نے مسکرا کر کہا۔ شاذل نے گہری نظروں سے اسے دیکھا، پھر ہلکے سے آگے بڑھ کر اس کی کمر میں بازو مائل کیے۔ ہائنہ کے دل کی دھڑکن تیز ہوئی۔ پتہ ہے، میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ تم میری زندگی کا اتنا اہم حصہ بن جاؤ گی۔ شاذل کی آواز مدھم تھی، مگر اس میں محبت کی شدت تھی۔ ہائنہ نے سر جھکا لیا۔ شاذل کی نگاہیں اب بھی اسے خود میں سمیٹنے پر مجبور کر دیتی تھیں۔ اور میں نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ آپ مجھ سے محبت کریں گے، وہ منمنائی تھی۔ شاذل نے ہلکا سا کہا لگایا۔ محبت تو نہ جانے کب سے ہو چکی تھی، اس کا احساس بعد میں ہوا۔ تمہیں فراز کے ساتھ دیکھنے کے بعد مجھ پر یہ بات آشکار ہوئی کہ میں تمہیں لے کر شدت پسند ہوں، جنونی ہوں۔ تم محض مجھے میرے ساتھ میں ہنستی مسکراتی چاہیے ہو، کسی اور کے سنگ میں تمہیں مسکراتا ہوا بھی برداشت نہیں کر سکتا۔ شاذل اس کی ناک سے ناک ٹکراتا محبت اور شدت سے بولا۔ ہائنہ کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی، دل اس کی شدت پسندی پر بے اختیار ہوتے تیز دھڑکنے لگا۔ تو آپ مانتے ہیں کہ آپ بہت زیادہ پوزیسو ہیں؟ ہائنہ نے مسکراتے ہوئے اس سے پوچھا تھا۔ شاذل نے اس کی تھوڑی کو آہستہ سے اپنی انگلیوں سے اوپر کیا۔ آنکھوں میں اس وقت شرارت ناچ رہی تھی، جبکہ ہائنہ کے چہرے پر کوس و قزح کے رنگ بکھرے ہوئے اسے مزید حسین بنا رہے تھے۔ پوزیسو بھی ہوں، جنونی بھی، اور بے حد محبت کرنے والا شوہر بھی، وہ شدت سے بھرپور لہجے میں بولا۔ ہائنہ کے گال سرخ ہو گئے اور شاذل نے نرمی سے اس کی پیشانی پر بوسہ دیا تھا۔ اب بس یہ بات یاد رکھنا کہ تم ہمیشہ صرف میری رہو گی، کسی اور سے زیادہ بات کرنے کی بھی ضرورت نہیں، وہ مصنوعی سختی سے بولا، مگر اس کی انگلیاں ہائنہ کی گلابی رنگت کو چھو رہی تھیں۔ ہائنہ ہنستے ہوئے اس کے سینے پر سر رکھ گئی۔ جی، میرے بے حد محبت کرنے والے شوہر، ہائنہ ہنستے ہوئے کہتے اس کے دل کے مقام پر اپنے نرم لبوں کا لفظ چھوڑ گئی۔ 14ویں کا چاند دو محبت کرنے والوں کی ہنسی، کہوں اور محبت بھری سرگوشیوں کا گواہ بنا تھا۔ پوری شاہ حویلی میں جشن کا سماں تھا۔ دادا جان کے لبوں پر پہلی بار ایسا فخر دیکھا جا رہا تھا جو بے ساختہ تھا۔ سب شاذل شاہ کو مبارکباد دے رہے تھے، مگر وہ بے یقینی سے نرس کے ہاتھ میں لپٹی چھوٹی سی گلابی پری کو دیکھ رہا تھا، جو ہمیشہ سخت مزاج رہا، جو کبھی اپنے جذبات کو زبان نہیں دیتا تھا، آج بے اختیار ہو کر اپنی بیٹی کے ماتھے پر بوسہ دے گیا۔ یہ میری ہے نا؟ اس نے سرگوشی کی اور نرس نے مسکرا کر سر ہلا دیا۔ ہاں، یہ آپ کی ہے، اور شاید آپ سے زیادہ ضدی بھی ہوگی۔ ہائنہ جو بستر پر نیم غنود تھی، آہستگی سے بولتی مسکرا دی۔ یہ ضد کر کے مجھے کہیں نہیں جانے دے گی، جیسے تم نے کر دی تھی۔ شاذل شاہ نے اپنی بیٹی کو سینے سے لگا لیا۔ یہ تو وقت بتائے گا، ہائنہ نے محبت سے کہتے نظریں چرائیں۔ شاذل ننھی سی گڑیا کو احتیاط سے تھامے ہائنہ کے قریب آتے اس کے ماتھے پر بوسہ دے گیا۔ ہائنہ نے پرسکون ہوتے اپنی آنکھیں بند کیں۔ شکریہ میری اولاد کے لیے، اتنا درد برداشت کرنے کے لیے، مجھے باپ کے رتبے پر فائز کرنے کے لیے، مجھے اتنی پیاری سی گڑیا دینے کے لیے جانے شاذل۔ شاذل انتہائی نرمی سے کہتا اس کے پاس بیٹھے اس کا ہاتھ تھام گیا۔ یہ ہماری محبت کا حاصل ہے شاذل، ہمارے پیار کی نشانی۔ ہائنہ آسودگی سے مسکراتے ہوئے بولی۔ شاذل نے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا اور دونوں ننھی پری کی جانب متوجہ ہوئے، جو آنکھیں کھولے اب ان دونوں کی جانب دیکھ رہی تھی۔ دونوں کی آنکھوں میں محبت کا جہاں آباد تھا۔ اس ننھی سی شہزادی کے لیے، اور ہوتا بھی کیوں نہ، وہ ان کی پہلی اولاد تھی، ان کی محبت کی پہلی نشانی۔ دھیرے دھیرے حویلی کا ہر فرد کمرے میں داخل ہوتا، اس بچی کو اٹھاتے اس کو چوم رہا تھا، جبکہ دادا جان بے انتہا خوش ہوتے جشن کا اعلان کر گئے تھے۔ 6 سال بعد۔ بابا، مجھے وہ بائک چاہیے، 6 سالہ ظہیر شاہ ضد کر رہا تھا۔ نہیں، شاذل کا لہجہ دو ٹوک تھا۔ لیکن بابا، ظہیر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ شاذل شاہ کا چہرہ سخت ہو گیا، مگر اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا، ہائنہ آگے آئی اور مسکرا کر بیٹے کے آنسو پوچھے۔ ظہیر، بابا کو پتہ ہے کہ تم ابھی چھوٹے ہو، بائک خطرناک ہو سکتی ہے،
हायना ने उसे समझाना चाहा, लेकिन ज़हीर ने लब भींच लिए। हम ऐसा करते हैं, तुम्हारे बाबा तुम्हें खुद साइकिल चलाना सिखाएंगे, फिर जब बड़े हो जाओगे तो बाइक भी मिल जाएगी। ठीक? हायना ने नया रास्ता निकाला। ज़हीर ने कुछ सोचा, फिर शाज़ल की तरफ देखा, जिसकी आंखों में नरमी ओद आई थी। ठीक है बाबा, लेकिन आप खुद सिखाएंगे? ज़हीर ने तस्दीक चाही। शाज़ल ने सर हिलाया। हाँ, खुद सिखाऊंगा। हायना ने मुस्कुराकर शाज़ल को देखा, जैसे कह रही हो, देखा, मोहब्बत से सब हो जाता है। शाज़ल ने मुस्कुराते हुए उसके लिए बाहें वाँ की। हायना मुस्कुराते हुए उसके बाजू में समा गई। शाज़ल शाह अपने ऑफिस में फाइल्स देख रहा था जब दरवाज़ा तेज़ी से बजाया गया। उसके माथे पर तेवरी आई, मगर जैसे ही दरवाज़ा खुला और छोटी हुरैन शाह अंदर आई, उसके चेहरे पर गुस्से के बजाय हैरानी फैल गई। बाबा, भाई ने मेरा खिलौना तोड़ दिया। हुरैन की आंखों में मोटे मोटे आंसू थे। ये वक्त स्कूल में होने का है, आप यहाँ क्या कर रही हो? शाज़ल ने घड़ी में वक्त देखा। मम्मा ने कहा था कि भाई से शेयर करो, मैंने किया, मगर उसे मेरा फेवरेट खिलौना तोड़ दिया। हुरैन भीगी आवाज़ में बोली। हायना भी पीछे आई, कदरे परेशान। ये जिद कर रही थी कि फ़ौरन बाबा के पास जाएगी। हायना ने परेशानी से कहा। शाज़ल ने गहरी सांस ली, फिर बेटी को गोद में उठाया। किसने कहा कि बाबा की बेटी रोती अच्छी लगती है? शाज़ल ने नरमी से पूछा। हुरैन ने फ़ौरन आंखें पूछ लीं। अब मैं रोने वाली नहीं, लेकिन आप भाई को डांटेंगे, हुरैन ने मुंह बनाते हुए कहा। शाज़ल ने संजीदगी से सर हिलाया। बिल्कुल, वो सज़ा पाएगा। हुरैन खुश हो गई और बाबा के सीने से लग गई। शाज़ल, आप इसे ज़िद्दी बना रहे हैं। हायना ने मुस्कुराते हुए नफ़ी में सर हिलाया। ये मेरी बेटी है और शाहों की बेटियां ज़िद कर सकती हैं। शाज़ल ने हुरैन का गाल चूमते मुस्कुराते लहजे में कहा। हायना तासुफ से नफ़ी में सर हिला गई। हुरैन बला की ज़िद्दी थी और इसे ज़िद्दी बनाने में सबसे ज़्यादा हाथ शाज़ल का था। उनकी ज़िंदगी अब खुशियों भरी थी। शाज़ल की बेपनाह मोहब्बत हायना को दिन ब दिन खुद पर नाज़ा करने पर मजबूर कर रही थी, तो वहीं हुरैन और ज़हीर के आने से जैसे उनकी ज़िंदगी मुकम्मल हो गई थी। हायना मुस्कुराते हुए सोफे पर बैठते शाज़ल को हुरैन के साथ खेलता देख रही थी। इस शख्स की नफ़रत जितनी शदीद थी, उससे कई ज़्यादा शिद्दत उसकी मोहब्बत में थी। 2 बच्चों के बाद भी हायना को लेकर उसकी शिद्दत पसंदी में कमी नहीं आई थी और ना कभी आनी थी। डियर यूट्यूब फैमिली, प्लीज़ सपोर्ट मी, सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर द वीडियो।